अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 13वीं बरसी का कामयाब जलसा मुनक्कद हुआ और गढ़ी खुदा बख्श भुट्टो में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की मज़ार के सामने जो अहाता है उसमें ये जलसा हर साल होता है। आज जब 13वीं बरसी मनाई जा रही थी तो इस हवाले से ये जलसा अहम था कि आज पीडीएम की तमाम जमातें इस जलसे के अंदर शरीक हुईं और मरियम नवाज शरीफ पहली बार गढ़ी खुदा बख्श भुट्टो आईं। उन्होंने इस जलसे से खिताब किया जहां पीपल्स पार्टी के हज़ारों कारकुनान अपनी मोहतरम कायद को खराज अकीदत पेश करने के लिए जमा हुए थे। लेकिन इस जलसे में आज पहली बार आसिफ अली जरदारी बनफ्स नफीस खुद शरीक नहीं हुए और उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए तकरीर की। उन्होंने इस जलसे के अंदर जो अहम पैगाम दिया वो ये था कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को हटाने के लिए जेल बरो तहरीक शुरू करनी पड़ेगी। इसके साथ साथ आज मरियम नवाज शरीफ ने बड़ी अहम तकरीर की और उन्होंने कहा कि ये वो वाहिद वज़ीर आज़म है जो हर बार पाकिस्तान की फ़ौज के पीछे छुपने की कोशिश करता है। और उन्होंने ये भी कहा कि जितना बदनाम इस वज़ीर आज़म ने इस मुल्क की फ़ौज को किया है उसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख़ में कभी भी नहीं मिलती। आपको याद होगा कि मैंने एक प्रोग्राम में जिस तरह बशीर चरसी वाला किस्सा आपको सुनाया था, ये भी उसी तरह का ही आज उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, जो एक हवाले से काफ़ी दुरुस्त भी था। लेकिन इस जलसे के हवाले से आज हुकूमत की बड़ी परेशानी थी जो हमें नज़र आई। हुकूमत के कोई आधे दर्जन के करीब रहनुमाओं ने मुख्तलिफ वीडियो बयानात जारी किए, टेलीविज़न चैनल पर आए और उनकी जो परेशानी थी, उनकी जो तकलीफ़ थी, उससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि पहली बार इस जलसे में जब पीडीएम की सारी क़यादत शरीक हुई है तो उन्हें कितनी तकलीफ़ हुई है। लेकिन इस सारी सूरत-हाल का या इस सारी तकलीफ़ का सबब ये था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को वो तमाम जमातें खराज अकीदत पेश करने के लिए उनकी मज़ार के अहाते में इसलिए जमा हुई थी कि उनकी जो जमहूरियत की जदोजहद थी उनको खराज तहसीन पेश किया जा रहा था। और ज़ाहिर है कि जो जमहूरियत दुश्मन क़ुव्वतें हैं उनके लिए बाइस तकलीफ़ है। ये सबसे बड़ा सवाल था कि जिस तरह आज हुकूमत के लोग ताने दे रहे थे, मियाँ नवाज शरीफ को जनरल ज़िया-उल हक़ की बाक़ियात करार दे रहे थे, लेकिन उन्हें शायद अंदाज़ा नहीं कि जमहूरियत की खूबसूरती यह है कि वो पानी की तरह अपना रास्ता खुद बनाती है। दूसरी बात यह कि जमहूरियत लोगों को सबक सिखाती है और उन्हें इस बात का इदराक उनके अंदर पैदा करती है कि जमहूरियत की जो रूह है, जो उसका हुस्न है, वो उनको कबूल करते हैं, उनको मानते हैं और जो माजी के ट्रैक होते हैं उनको छोड़कर एक नए रास्ते का, एक नई मंजिल का इंतखाब करते हैं। अगर माजी में कोई गलत था और अगर आज सही ट्रैक पर है तो उसको ताने नहीं दिए जाते बल्कि उसका वेलकम किया जाता है। और यही सबब था कि पाकिस्तान की 10 के करीब बड़ी सियासी जमातें, जिसमें बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातें शामिल हैं, जिसमें पख्तूनख्वा की कौम परस्त जमातें शामिल हैं, जिसमें मरकज़ी धारे की मजहबी जमातें शामिल हैं, इसमें दरमियाने क्लास की और शहरी क्लास की मरकज़ी जमातें शामिल हैं। इसी तरह लेफ़्ट के नज़रियात रखने वाली पीपल्स पार्टी भी शामिल है। ये वो सारी जमातें हैं जो सिर्फ़ एक नुक्ते पर जमा हुई हैं कि मुल्क के अंदर जमहूरियत बहाल की जाए, आइन की हैसियत बहाल की जाए, आइन की अमलदारी बहाल की जाए। अब जब हुकूमत के लोगों को इतनी तकलीफ़ हुई है तो उससे लगता है कि एक तरफ तो वो कहते हैं कि पीडीएम नाकाम हो चुकी, पीडीएम की तहरीक से कुछ नहीं होना। अब जब किसी तहरीक से कुछ नहीं होना तो आप खामोश रहकर सारी चीज़ें देखते रहें, जिसको आप तमाशा कहते हैं वो भी देखते रहें। लेकिन इसके बावजूद अगर इन लोगों को कोई तकलीफ़ होती है तो इससे एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह होती है कि इस तकलीफ़ के पीछे ज़रूर कोई ऐसी सूरत-हाल है या ऐसी कोई अवामी क़ुव्वत है जो इन्हें परेशान किए हुए है।
آج مریم نواز نے بڑی اہم بات کی شہباز شریف کے حوالے سے، جو فنکشنل لیگ کے سیکرٹری اطلاعات درانی صاحب ان سے جیل میں ملاقات کرنے گئے تھے، اور انہوں نے واضح طور پر اس بات کا اور برملا اس بات کا اظہار کیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کر گئے تھے کہ وہ شہباز شریف کو اپنے دام میں لائیں، اپنی بوتل کے اندر اتاریں، لیکن وہ اس میں ناکام ہو چکے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی جو 27 دسمبر کے جلسے میں تقریر تھی، اس میں وہی غصہ موجود تھا، وہی ایگریسونیس موجود تھی، وہی جو تلخی موجود تھی اس حکومت کے حوالے سے، اور انہوں نے تمام لوگوں کو کہا کہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کے لیے تیار ہو جائیں۔ لیکن آصف علی زرداری کی تقریر کے اندر بہت کچھ نیا تھا، اور یہ وہی نیا تھا جس کا اظہار میں پچھلے پروگراموں میں آپ کے ساتھ کر چکا ہوں۔ 17 دن پہلے میں نے اپنے ہی پروگرام میں آپ کو پاکستان کے واحد ARK ٹائم چینل تھا جس میں میں نے یہ آپ کو خبر دی تھی کہ مریم نواز شریف گڑی خدا بخش بھٹو جائیں گی، اور وہ بلاول بھٹو زرداری کی دعوت پر جائیں گی، اور پیپلز پارٹی کے محترمہ بے نظیر بھٹو کے جلسے کا جو انعقاد ہوگا اس میں شرکت کریں گی۔ الحمدللہ آج ہماری وہ خبر درست ثابت ہوئی، مریم نواز آج وہاں گئیں، اور مریم نواز کے وہاں جانے سے ایک بات جو ہے وہ سب سے اہم تھی، وہ یہ تھی کہ جب سیاست آپ کو سبق سکھاتی ہے تو آپ کے اندر اتنا جگرا ہونا چاہیے، آپ کا اتنا فہم ہونا چاہیے کہ آپ زمینی حقائق کو، سیاسی حقائق کو قبول کریں۔ یہی بات عمران خان کو سمجھ نہیں آتی، اور میں اس بات کا دعا گو ہوں کہ ایک وقت ایسا آئے تاکہ وہ بھی حالات سے سبق سیکھیں۔ جس طرح آج وہ اپوزیشن کو ہدف تنقید بناتے ہیں، انہیں بھارت کا ایجنٹ قرار دیتے ہیں، اس ملک کے اندر جو لوگ دہشت گردی کرتے ہیں یہ ان کو ان دہشت گردوں کے ساتھ کھڑا کرتے ہیں، حالانکہ بات بالکل سادہ سی ہے کہ آئین کی عملداری کی بات ہے، سیویلین سپرمیسی کا تقاضا ہے، وہ مطالبہ ہے جو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ پاکستان کے اندر یہ جو موومنٹ شروع ہوئی ہے اس کے اتار چڑھاؤ بہرحال اپنی جگہ ہیں، مختلف جماعتوں کے اپنے اپنے نظریات ہیں، اپنے اپنے سیاسی اصول ہیں، اپنے اپنے سیاسی مفادات ہیں، لیکن اس کے باوجود، اسٹیبلشمنٹ کی کوششوں کے باوجود، حکومت کی کوششوں کے باوجود ایسا لگتا ہے کہ ان کی کوششیں کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی۔ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان غصے میں ہیں، غصے کی وجہ سے وہ وہاں شریک نہیں ہو سکے، حالانکہ JUI اور PDM نے واضح یہ کہا کہ ان کی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے وہ وہاں شریک نہیں ہوئے۔ یہ ساری باتیں مختلف جو بڑی تحریکیں ہوتی ہیں اس میں چلتی رہتی ہیں، سیاسی جماعتوں کے اندر بھی اختلافات ہوتے ہیں، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ تحریکیں ناکام ہو جائیں۔ جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، آنے والے کچھ دنوں کے اندر PDM کا سربراہی اجلاس ہوگا، اس میں ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ لیکن جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ مریم نواز نے ماضی کے تمام اپنی جماعت کے سیاسی نظریات کو دفن کر دیا، اور انہوں نے وہ سمت اختیار کی ہے جو اس ملک کے اندر جمہوریت کی سمت ہے اور جمہوریت کی منزل ہے۔ اس بات سے کوئی انکار نہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو اس ملک کے اندر جمہوری جدوجہد کے شہید ہیں۔ پاکستان کے اندر جس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آشرواد سے کبھی عدالتوں کے ذریعے، کبھی دہشت گردوں کے ذریعے، جس طرح سیاسی لیڈروں کو، محترمہ بے نظیر بھٹو، ان سے پہلے ان کے والد گرامی ذوالفقار علی بھٹو کو جس طرح شہید کیا گیا، اب یہ سلسلہ پاکستان کے ریاستی اداروں کو ختم کرنا پڑے گا۔ آپ پاکستان کے سیاسی قیادتوں کو قتل کر کے ان کے فلسفے کو کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے، اور یہی سبب ہے کہ جب آج مریم نواز وہاں آئیں، مولانا عبدالغفور حیدری آئے، اختر مینگل آئے، محمود خان اچکزئی آئے، اور اسی طرح دیگر جماعتیں شریک ہوئیں، اس بات کا واضح پیغام تھا کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں صرف جمہوریت کے پرچم تلے کٹھی ہیں، اور یہ پرچم جو انہوں نے اٹھایا ہے وہ چلتا رہے گا، اپنی منزل کی طرف بڑھتا رہے گا۔ وہ جس طرح فیض صاحب نے کہا تھا
کہ ہاں جہاں کے زیاں کی ہم کو بھی تشویش ہے، لیکن کیا کیجیے، ہر راہ ادھر جو جاتی ہے منزل سے گزر کر جاتی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔